बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मिस्टर वहीद। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं जो हमने लास्ट टाइम ऐप क्रिएट की थी, उसमें हमें जो फाइल्स और फोल्डर्स मिले थे, हम कंप्लीट फाइल स्ट्रक्चर को आज की वीडियो में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। उससे पहले एक तो आपके सामने ये प्लेलिस्ट नज़र आ रही है जो कि मैंने लास्ट टाइम भी आपको बताया था, मैंने क्रिएट कर दी है। आप इसको यहाँ से बुक मार्क भी कर सकते हैं ताकि आपके सामने सारे के सारे रिएक्ट के जितने भी लेक्चर्स हैं वो एक लिस्ट में नज़र आ सकें और आप कोई भी लेक्चर यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद कुछ स्टूडेंट्स की तरफ से मैसेज आ रहे थे कि जब हम ऐप क्रिएट कर रहे हैं तो हमें कुछ एरर्स मिल रहे हैं। तो उसका सोल्यूशन ये है कि आप जो मेरा फेसबुक का पेज है, हर वीडियो के नीचे एक लिंक मैंने दिया हुआ है फेसबुक पेज का, आप वहाँ पे मुझे स्क्रीनशॉट काइंडली सेंड कर दें। मैं वो स्क्रीनशॉट देख के आपको गाइड कर दूंगा। अगर फिर भी एरर रिमूव नहीं होता तो फिर मैं टीम व्यूअर पे चेक कर लूँगा, ठीक है, कोई ऐसा मसला नहीं है। 2-4 मैसेज मैंने पढ़े थे तो इसलिए मैंने कहा कि मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप फेसबुक पेज पे मुझे स्क्रीनशॉट सेंड कर दीजिएगा। बहरहाल हम चलते हैं वीडियो की तरफ और आज की वीडियो में हम कंप्लीट देखेंगे कि हमारी रिएक्ट ऐप में जो फाइल स्ट्रक्चर या डायरेक्टरी स्ट्रक्चर बनती है उसमें कौन कौन सी फाइल और कौन कौन सा फोल्डर होता है। हमने लास्ट टाइम माई ऐप के नाम से एक ऐप क्रिएट की थी। ये हमारे पास फोल्डर है और उसके अंदर कुछ फाइल्स और फोल्डर आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ से क्या करता हूँ, इसी से यानी कि इसी फोल्डर से मैं इसको ओपन विद कोड करता हूँ, यानी कि VS कोड। मैं यहीं से इसको डायरेक्टली ओपन कर लूँगा, फिर हमें चेंज डायरेक्टरी वगैरह नहीं करना पड़ेगी जो कि हमने लास्ट टाइम की थी। ये चीज़ें साथ साथ ज़रा नोट किया करें कि कौन सी चीज़ मैं कहाँ से किस तरीके से कर रहा हूँ। फिलहाल मैं यहाँ से इसको ओपन विद कोड करता हूँ। जैसे ही ये VS कोड में ओपन होता है फिर हम इसको 1 बाय 1 डिस्कस करते हैं कि हमारे पास कौन कौन सा फोल्डर किस तरीके से वर्क कर रहा है। ये हमारे पास VS कोड में कंप्लीट हमारा जो प्रोजेक्ट कह लें या ऐप कह लें, ये ओपन हो चुकी है। और यहाँ पे हम ऐप को ज़रा लोकल सर्वर पे अगेन रन करते हैं। अब आपने ये चीज़ नोट करनी है कि इस टाइम मैं माई ऐप के फोल्डर में ऑलरेडी मौजूद हूँ। लास्ट टाइम मैं यहाँ पे रिएक्ट में था, यानी कि रिएक्ट को मैंने चेंज कर दिया है, रिएक्ट प्रैक्टिस के नाम से मैंने इसको चेंज कर दिया है। तो रिएक्ट से पहले माई ऐप में आना था तो हमने वहाँ पे चेंज डायरेक्टरी करना थी, लेकिन अब मैं ऑलरेडी माई ऐप में मौजूद हूँ, मुझे चेंज डायरेक्टरी यहाँ पे नहीं करना पड़ेगी। मैं सिंपल यहाँ पे राइट करूँगा npm स्टार्ट, ठीक है जी। जैसे ही हम इसको स्टार्ट करने के बाद एंटर करेंगे तो फ़ौरन से हमारी जो ऐप है वो लोकल होस्ट पे ब्राउज़र में आपके सामने ओपन हो जाएगी। ये हमारे पास यहाँ पे स्टेटस आ जाएगा, स्टार्टिंग दी डेवलपमेंट सर्वर। ये स्टेटस आपके पास यहाँ पे आना चाहिए। जैसे ही ये स्टेटस आएगा इट मीन्स कि आपकी जो ऐप है वो बगैर किसी एरर के यहाँ पे आपके सामने लोकल होस्ट पे ओपन अभी हो जाएगी। ये हमारे पास ब्राउज़र में ऐप ओपन हो चुकी है लोकल होस्ट 3000 पे। फ़िलहाल हम यहाँ पे चलते हैं और अब 1 बाय 1 हर फोल्डर और हर फाइल को हम यहाँ पे देखते हैं कि उसमें हमारे पास यहाँ पे क्या है। फ़िलहाल टर्मिनल को चले मैं बंद कर देता हूँ, इसकी अब ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आ जाएं। हमारे पास सबसे पहले फोल्डर node_modules के नाम से है। अगर आप इसको ओपन करेंगे तो इसके अंदर आपको डिफरेंट पैकेजेस मिलेंगे, डिफरेंट मॉड्यूल्स मिलेंगे जो कि मोर देन 800 हैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे आता हूँ इस फोल्डर में तो इसके अंदर 804 आइटम्स मौजूद हैं। इसका मतलब ये है कि हमारे पास यहाँ पे node_modules के अंदर 800 से ऊपर यानी कि अबाउट 800 मॉड्यूल्स आपके पास यहाँ पे हैं जो कि रिएक्ट ऐप के लिए रिक्वायर होते हैं, ठीक है। तो इसको आपने कुछ नहीं करना, ये फोल्डर आपके पास एज इट इज़ रहेगा। इसको आपने जस्ट एक दफ़ा देख लेना है कि ये प्रॉपरली आपके पास मौजूद है या नहीं है। उसके बाद अगर बात की जाए package.json की या package.log.json की, अब जो package.json है ये बेसिकली उसी मॉड्यूल के फोल्डर के साथ ही एक किस्म का कनेक्ट है और इसके अलावा कुछ मजीद इस फाइल के अंदर हमारे पास इंफॉर्मेशन होती है। फॉर एग्जांपल आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं हमारी जो भी ऐप का नेम है वो हमें यहाँ पे नज़र आ रहा है, जैसे माई ऐप। उसके बाद वर्जन नज़र आ रहा है। उसके बाद यहाँ पे कुछ डिपेंडेंसीज होती हैं, ठीक है, वो आपको यहाँ पे कुछ चीज़ें नज़र आ रही हैं। इसकी हमें बहुत ज़्यादा डीपली इसको देखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये जो फाइल है ये बेसिकली आपके नोड्स मॉड्यूल्स जो फोल्डर है उसके साथ ये बेसिकली कनेक्ट है।
यानी कि आपकी रिएक्ट ऐप की जो कन्फिगरेशन है, बेसिकली आप ये वर्ड यूज़ करेंगे ज़्यादा बेस्ट है, जो कन्फिगरेशन है वो बेसिकली package.json की जो फाइल है उसके अंदर हुई होती है। ठीक है, इसको आपने एक नज़र देख लेना है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे आपको नज़र आ रही है git ignore के नाम से। अब ये बेसिकली इस फाइल का क्या मकसद है? इस फाइल का मकसद ये होता है, अगर तो सपोज आप अपना सोर्स या ऐप गिटहब पे आप अपलोड करते हैं तो हमारे पास देखें यहाँ पे इस फोल्डर के अंदर मोर देन 800 मॉड्यूल्स मौजूद थे। तो कौन से मॉड्यूल्स अपलोड होने चाहिए, कौन से नहीं होने चाहिए, ये सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन होती है ये बेसिकली गिट इग्नोर की फाइल में मौजूद होती है। तो फिलहाल हम गिटहब पे अभी वर्क नहीं कर रहे, उसके साथ फिलहाल हमारा कोई कंसर्न नहीं है, अभी हम कोई भी चीज़ अपलोड नहीं कर रहे, इस वजह से इस फाइल को आप जस्ट इग्नोर करें। इसका नेम भी इग्नोर है और आप भी फिलहाल इसको इग्नोर कर दें। उसके बाद है रीड मी के नाम से एक फाइल। अब इस फाइल का नेम भी रीड मी ही है, यानी कि मुझे पढ़ो, आप इस तरीके से कह सकते हैं। अब इस फाइल का भी बेसिकली कंसर्न गिटहब के साथ ही है। जैसे ही आप कोई भी प्रोजेक्ट या कोई भी सोर्स कहीं पे भी अपलोड करते हैं तो बेसिकली साथ रीडमी की फाइल होती है, आप लोगों को आइडिया होगा। ठीक है, तो इससे भी हमारा फिलहाल कंसर्न नहीं है। यहाँ पे आपको कुछ डिटेल मिल जाएगी इसी ऐप से रिलेटेड जो कि इसके अंदर लिखी हुई है। ये तो कुछ फाइल्स और फोल्डर हो गए जिनके साथ हमारा यानी कि डायरेक्टली उनमें हमने कोई भी वर्किंग नहीं करनी। मेन जो दो मेरे पास फोल्डर हैं, एक पब्लिक का है और एक SRC का है, इन दो फोल्डर्स के साथ हमारा कंसर्न है, यानी कि जिनमें हमने काम करना है। अगर तो मैं पब्लिक की बात करता हूँ, पब्लिक का फोल्डर अगर मैं आपको यहाँ पे ओपन करके दिखाऊं, एक और चीज़ नोट करें कि हर फाइल से पहले आपको बहुत ही खूबसूरत यहाँ पे डिफरेंट आइकन्स नज़र आ रहे हैं। तो इसी वजह से मैंने आपको यहाँ पे एक एक्सटेंशन इंस्टॉल करवाई थी। बहरहाल हमारे पास यहाँ पे पब्लिक के फोल्डर में कुछ फाइल्स आपको यहाँ पे नज़र आ रही हैं, जैसा कि सबसे पहले आपको यहाँ पे फेव आइकन के नाम से एक फ़ाइल नज़र आ रही है। आपको आइडिया है जो फेव आइकन की फ़ाइल होती है वो क्या करती है, आपकी साइड पे जो भी फेव आइकन यूज़ किया गया, ये बेसिकली आइकन यहाँ पे पड़ा हुआ है, यानी कि ये वाला आइकन उन्होंने फेव आइकन के तौर पे यूज़ किया है। उसके बाद यहाँ पे एक लोगो की फ़ाइल है, इसी तरीके से लोगो 512 के नाम से एक फ़ाइल है, यानी कि डिफरेंट इमेजेस हैं लोगो और फेव आइकन के तौर पे जिनको यूज़ करना है। उसके बाद हमारे पास manifest.json के नाम से एक और फाइल है। इस फाइल के अंदर कुछ मज़ीद इन्फॉर्मेशन होती है आपकी ऐप से रिलेटेड। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ कि अगर सपोज़ आपने अपनी ऐप को या किसी ने भी आपकी ऐप को अपने मोबाइल फ़ोन में सपोज़ इंस्टॉल किया है, उसका कोई आइकन बनेगा, उसका कोई शॉर्टकट बनता है, उस ऐप का वहाँ पे नेम क्या लिखा आएगा, ये सारी जो डिटेल है ये बेसिकली manifest.json की फाइल में मौजूद होती है। आप लोग को यहाँ पे नज़र आ रहा है, शॉर्ट नेम इसका ये होगा, नेम इसका ये होगा, आइकन ये वाले यूज़ किए जाएंगे इसी साइज़ के। तो ये बेसिकली इंफॉर्मेशन बेसिकली manifest.json की फाइल में मौजूद होती है। ठीक है, हमारा बेसिकली कंसर्न अब किसके साथ है? मैं चलता हूं मेन हमारे पास जो फाइल है index.html की फाइल, जिसके साथ बेसिकली हमारा यहाँ पे कंसर्न है या हमारा काम इस फाइल के साथ है। यहाँ पे पब्लिक के फोल्डर में बेसिकली जितनी भी आपकी स्टैटिक फाइल्स होती हैं वो सारी की सारी पब्लिक के फोल्डर में मौजूद होती हैं। जैसा कि हमारे पास यहाँ पे जो सबसे मेन फाइल यहाँ पे है index.html की फाइल है, इस फाइल को ओपन कर लें। इसके अंदर आप लोगों को यहाँ पे नॉर्मल HTML पेज की ही स्ट्रक्चर नज़र आ रही है। अगर मैं इसको थोड़ा सा यहाँ से मिनिमाइज़ करता हूँ तो आपको मज़ीद अच्छे तरीके से ये नज़र आ जाएगा। ये देखें, यहाँ पे HTML के टैग है, हेड है, मेटा यूज़ किया गया है, उसके बाद यहाँ पे फेव आइकन के लिए लिंक यूज़ किया गया, उसके बाद अगेन व्यू पोर्ट एंड सो ऑन, जो कि नॉर्मल यहाँ पे चीज़ें यूज़ की जाती हैं HTML का पेज क्रिएट करने में। और यहाँ पे उन्होंने कुछ कमेंट्स दिए हुए हैं, जैसे यहाँ पे लिखा है manifest.json provides metadata used when your web app is installed on a user's mobile device or desktop। यही चीज़ मैंने आपको अभी बोली है कि manifest.json की फाइल का काम ये है कि जब आपकी ऐप को इंस्टॉल किया जाएगा मोबाइल फ़ोन पे या डेस्कटॉप पे तो वो वहाँ पे किस तरीके से उसको प्रेजेंट करना है, ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन manifest.json की फाइल में मौजूद होती है। ठीक है, उसके बाद उन्होंने यहाँ पे मज़ीद कुछ लिखा है, नोटिस द यूज़ ऑफ public in the tags above, it will be replaced with URL of the public folder during the build only। अभी हमने npm run build की जो कमांड है इसको यूज़ नहीं किया,
جب ہم اس کو یوز کریں گے تو یہاں پہ ہمارے پاس ایک اور نیا فولڈر یا ڈائریکٹری بلڈ کے نام سے بن جائے گی جس کے اندر آپ کی جو ایپ ہے اس کی پروڈکشن آ جائے گی. بہرحال میں اس طرف نہیں جا رہا, جو چیز ابھی نہیں ہے میں اس کو یہاں پہ ڈسکس نہیں کر رہا. نیکسٹ موو کرتے ہیں. ہمارے پاس یہاں پہ یہ ٹائٹل ہے آپ کی ایپ کا, اس کے بعد باڈی ہے, باڈی کے اندر جسٹ آپ کے پاس نو سکرپٹ کا ٹیگ یوز کیا گیا. اگر تو کسی بھی سائٹ پہ جاوا سکرپٹ انیبل نہیں ہوگی تو یہ والا میسج اس کو دکھا دیا جائے گا, کیونکہ یہاں پہ نو سکرپٹ کی بہت زیادہ امپورٹنس ہے. ہم کام ہی جاوا سکرپٹ میں کر رہے ہیں, تو اس لیے ہر براؤزر میں جاوا سکرپٹ انیبل ہونی چاہیے. اس کے بعد دیکھیں پورے پیج پہ اگر میں اس کو سمرائز کروں تو صرف اور صرف ایک ڈیو یہاں پہ نظر آ رہی ہے جس کو آئی ڈی یہاں پہ روٹ دی گئی ہے. باقی سارے کا سارا پیج نارمل HTML ہے. آپ کے پاس یہاں پہ فیو آئیکن کا لنک دیا گیا, ویو پورٹ ہے, اس کے بعد جو ایک دو فائلز ہیں ان کے لنکس ہیں ہیڈ میں, اس کے بعد ٹائٹل ہے, اور نو سکرپٹ میں نے آپ کو بتا دیا کیا لکھا ہوا ہے. صرف پورے پیج میں یعنی کہ باڈی میں ایک ڈیو یوز کی گئی ہے, وہ بھی یہاں پہ آپ کو ایمپٹی نظر آ رہی ہے, اس کے اندر کنٹینٹ نہیں ہے, جسٹ آئی ڈی از اکول ٹو روٹ. یعنی کہ آپ کے پیج پہ جو کنٹینٹ رینڈر کروایا جا رہا ہے وہ بیسیکلی اسی روٹ کی آئی ڈی کے ذریعے کروایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ اسی روٹ کی آئی ڈی کو جاوا سکرپٹ میں یوز کرتے ہوئے کنٹینٹ کو رینڈر کروا کے آپ کے index.html کے پیج پہ لے کے آ جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اب یہ تو ہو گیا ہمارے پاس پبلک کا فولڈر, اور اس کی سٹرکچر میں نے آپ کو سمجھا دی ہے. اس کے اندر مین آپ کی فائل ہے index.html, اور اس کے اندر آپ نے مائنڈ میں رکھنا ہے کہ ایک ڈیو ہے سمپل جس کے اوپر ایک آئی ڈی یوز کی گئی روٹ کے نام سے. اب روٹ کی آئی ڈی بیسیکلی ورک کیسے کر رہی ہے, اب چلتے ہیں ہم نیکسٹ SRC کے فولڈر میں. اگر میں اس فولڈر پہ کلک کرتا ہوں تو بیسیکلی اس فولڈر کے اندر ڈائنامک کمپوننٹس موجود ہوتے ہیں. یعنی کہ آپ کی ایپ میں جتنے بھی کمپوننٹس یوز ہو رہے ہیں, ہم بار بار کمپوننٹ کا ورڈ یوز کر رہے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ جو ریئیکٹ کی لائبریری ہے بیسیکلی کمپوننٹ بیسڈ ہے, انٹروڈکشن میں ہم نے پڑھا تھا. تو آپ کی ایپ میں جتنے بھی کمپوننٹس یوز ہوں گے وہ سارے کے سارے کمپوننٹ SRC کے فولڈر میں یہاں پہ پڑے ہوں گے. ٹھیک ہے, اب کمپوننٹ سے مجھے ایک اور چیز یاد آئی ہے کہ آپ نے یہاں پہ فائر فاکس یوز کرتے ہیں یا کروم یوز کرتے ہیں, جو بھی آپ براؤزر یوز کر رہے ہیں, آپ نے یہاں پہ ایک ایکسٹینشن انسٹال کر لینی, یعنی کہ اپنے براؤزر کے ساتھ اس کو اٹیچ کر لینا ہے. ہمارے پاس یہاں پہ ایک ایکسٹینشن ہے ریئیکٹ ڈیولپر ٹولز کے نام سے. ٹھیک ہے, فائر فاکس ہے, کروم ہے, اس کو آپ جیسے ہی سرچ کریں گے یا آپ کے پاس ایکسٹینشن آ جائے گی. اب اس کا فائدہ اور مقصد کیا ہے میں آپ کو بھی بتاتا ہوں. کمپوننٹ کی بات ہوئی ہے تو میں اس کو یہاں پہ اپنے براؤزر کے ساتھ فی الحال ایڈ کر لیتا ہوں. ایڈ ٹو فائر فاکس, یہ بیسیکلی آفیشیل ایکسٹینشن ہے جو کہ فیس بک نے ہی بنائی ہے. تو اس کو آپ یوز کریں گے تو اس کا آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. کس طریقے سے ابھی دیکھتے ہیں. سمپل, یہ آپ کو 1 منٹ لگے گا یا آپ کے براؤزر میں ایڈ ہو جائے گی. یہ لیجیے ہمارے پاس یہ ایکسٹینشن یہاں پہ ایڈ ہو چکی ہے. الاؤ دی ایکسٹینشن ٹو رن ان برائٹ ونڈوز. اگر میں اس کو اوکے کرتا ہوں تو یہاں پہ دیکھیں ایک آئیکن آ چکا ہے. یہ آئیکن ہے بیسیکلی اس کا, یہ فی الحال ڈسیبل ہے. یہ انیبل کیسے ہوگا ابھی دیکھیے گا. میں یہاں پہ آتا ہوں, بلکہ میں آفیشیل سائٹ پہ آتا ہوں. ہمارے پاس جو ریئیکٹ کی آفیشیل سائٹ ہے, اگر میں اس سائٹ پہ آتا ہوں تو آپ نے اس آئیکن پہ غور کرنا ہے. اس کو آپ نے اپنے براؤزر میں ایڈ کر لینا ہے. آپ کوئی بھی براؤزر یوز کر رہے ہیں اس سے کوئی کنسرن نہیں ہے, آپ کو یہ مل جائے گی. نوٹ کریں جیسے ہی میرے پاس ویب سائٹ اوپن ہوئی ہے فوراً سے یہ والا جو آئیکن ہے یہ انیبل ہو گیا ہے, پہلے نہیں تھا. اگر میں یہاں پہ آتا ہوں یہ ابھی بھی ڈسیبل ہے. اگر میں کسی اور ویب پیج پہ آتا ہوں تو یہ ڈسیبل آپ کو نظر آئے گا. ریئیکٹ کی آفیشیل سائٹ پہ یا آپ کو کچھ سائٹ پہ یہ انیبل نظر آئے گا. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے, یہ آپ کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ اس ویب پیج پہ یعنی کہ اس ایپلیکیشن میں ریئیکٹ JS کو یوز کیا گیا ہے. ٹھیک ہے, اگر میں F12 پریس کرتا ہوں, F12 پریس کرنے کے بعد اگر میں یہاں پہ انسپیکٹ ایلیمنٹ کرتا ہوں تو آپ لوگوں کو میں یہاں پہ دکھاتا ہوں کہ ہمارے پاس اب انسپیکٹ ایلیمنٹ کے اندر کچھ نئے آپشنز بھی آ چکے ہیں, جس کے اندر ہم یہاں پہ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اس ویب پیج پہ یا اس ویب ایپلیکیشن میں کون کون سے کمپوننٹس یوز کیے گئے ہیں اور کس طریقے سے یوز کیے گئے ہیں. یہ دیکھیں, یہ 2 میرے پاس نیو ٹیب یہاں پہ آ چکے ہیں جو کہ نارمل انسپیکٹ ایلیمنٹ میں نہیں آتے. ٹھیک ہے, اگر میں یہاں پہ کمپوننٹس پہ کلک کرتا ہوں
تو اس ویب ایپلیکیشن میں یا اس ایپلیکیشن میں جتنے بھی کمپوننٹس یوز ہوئے ہیں ان کمپوننٹس کی ساری لسٹ آپ کو یہاں پہ مل جائے گی. تو اس وجہ سے آپ نے یہ والی ایکسٹینشن اپنے براؤزر میں ایڈ کر لینی ہے, آپ کو اس کا فائدہ ہوگا. بہرحال میں یہاں پہ آتا ہوں. ہم بات کر رہے تھے کہ SRC کے فولڈر میں ہمارے پاس ڈائنامک کمپوننٹس موجود ہوتے ہیں. آپ کی ایپ میں جو بھی کمپوننٹ یوز ہوگا وہ سارے کے سارے کمپوننٹ بیسیکلی یہاں پہ ہوتے ہیں. اب اس فولڈر کے اندر میں صرف 2 سے 3 فائلز کو ڈسکس کروں گا, ساری فائلز کو ڈسکس نہیں کروں گا کیونکہ جن میں ہم نے کام کرنا ہے میں ان کو ہی صرف ڈسکس کروں گا, مزید بہت زیادہ ویڈیو لینتھی ہو جائے گی. فی الحال سب سے پہلی فائل آپ کو app.css نظر آ رہی ہے. اوبویسلی جتنی بھی آپ سٹائلنگ یوز کریں گے وہ سارے کی سارے اسی فائل میں آ جائے گی. اس کے بعد مین اس فولڈر میں 2 فائلز ہیں. ایک ہے app.js کے نام سے, یہ بیسیکلی آپ کا کمپوننٹ ہے. یہ جو میں نے یہاں پہ ایک ایپ کریٹ کی ہے یہ والی, یہ اس ایپ میں جو ہم نے کمپوننٹ یوز کیا یعنی کہ کمپوننٹ یوز کرتے ہوئے یہ ایپ کریٹ کی ہے تو بیسیکلی وہ کمپوننٹ ہے app.js. ٹھیک ہے, یہ کمپوننٹ کی فائل ہے. اب یہاں پہ جو کوڈ لکھا ہوا ہے میں اس کی ڈیٹیل میں فی الحال نہیں جا رہا. ٹھیک ہے, ہم جب خود سے کوڈ رائٹ کریں گے تو آپ کو مزید سمجھ آ جائے گی. یہاں پہ اس نے ایک فنکشن کریٹ کیا ہے ایپ کے نام سے, اور اس کے بعد کچھ یہاں پہ آپ کو ڈیو بھی نظر آ رہی ہیں, کچھ آپ کو ڈیفرنٹ ٹیگز بھی نظر آ رہے ہیں, اور کچھ آپ کو یہاں پہ جو جاوا اسکرپٹ کا کوڈ ہے وہ بھی نظر آ رہا ہے. یہ ہمارے پاس ایک کمپوننٹ ہے جس کے ذریعے جو ڈیٹا ہے وہ ہمارے پاس وہاں پہ ایپ میں نظر آ رہا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس سب سے امپورٹنٹ فائل ہے یہاں پہ index.js کے نام سے. اگر میں اس فائل میں آتا ہوں بیسیکلی اس فائل کو انٹرنگ پوائنٹ کا نام دیا جاتا ہے, یعنی کہ یہیں سے کام شروع ہو رہا ہے, یہیں سے ہر چیز انٹر ہوگی, رینڈر ہوگی. یہاں پہ لکھا ہوا ہے react dom.render. اب کیا ہے ہمیں نہیں پتا, فی الحال آپ اس چیز سے بھی پریشان نہ ہو. بیسیکلی یہاں پہ دیکھیں اس رینڈر کے اندر یہاں پہ ایپ نام کا ایک کمپوننٹ یوز کیا گیا ہے. app.js کی آپ نے فائل دیکھی تھی, اس کے اندر جو کوڈ لکھا تھا اس کی جو فنکشنلٹی ہے وہ یہاں پہ رینڈر ہو کے آ رہی ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ ایپ کے نام کا آپ کو ایک کمپوننٹ نظر آ رہا ہے, اور یہ دیکھیں آپ کو یہاں پہ نظر آ رہا ہے document.getElement by ID, اور ID یہاں پہ کیا دی گئی ہے, روٹ. آپ نے دیکھا تھا index.html کے اندر ایک ڈیو تھی, اس کے اوپر ایک ID یوز کی گئی تھی, روٹ. بیسیکلی یہ سارا ڈیٹا ایپ سے رینڈر ہو کے یہاں سے ہوتے ہوئے روٹ کی ID پہ جا کے آپ کے پاس یہاں پہ ویب ایپلیکیشن یا ایپلیکیشن پہ نظر آ رہا ہے. تو بیسیکلی اس طریقے سے آپ کی کمپلیٹ جو فائلز ہیں یا فولڈر ہے یا جو آپ کی ایپ ہے اس کا فلو چل رہا ہوتا ہے. اب اس میں تھوڑی سی چینجز کر کے دیکھتے ہیں. میں اگر یہاں پہ سپوز یوز کرتا ہوں, اگر میں یہاں پہ آتا ہوں app.js میں اور یہاں پہ ایک سٹیٹمنٹ لکھی ہے, آپ لوگ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں, اس نے لکھا ہوا ہے edit src, یعنی کہ src کے فولڈر میں جائیں, app.js میں جائیں اور وہاں پہ جا کے کچھ چینجز کر کے دیکھیں. یہاں پہ انہوں نے بیسیکلی یہ لکھا ہوا ہے learn react, اور یہاں پہ میں رائٹ کر دیتا ہوں جی ود, کچھ بھی رائٹ کر لیں, فیاض وحید. اس کو جسٹ آپ نے سیو کرنا ہے. اس کو سیو کر کے میں جیسے ہی براؤزر میں آؤں گا تو آپ لوگ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں لرن ود فیاض وحید, یعنی کہ جو بھی آپ نے چینجز کی ہے وہ یہاں پہ آ چکی ہیں اور آپ کو پیج بھی یہاں پہ ریفریش نہیں کرنا پڑتا. اس کے بعد چلیں ویڈیو اینڈ کرنے سے پہلے میں یہاں پہ ہیلو ورلڈ لکھ کے بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ وہ ہمارے پاس یہاں پہ کس طریقے سے آئے گا. اگر میں آتا ہوں index.js میں, یہ بیسیکلی ہمارے پاس یہاں پہ ایک کمپوننٹ یوز کیا گیا ہے. اس کمپوننٹ کو فی الحال میں یہاں سے کر لیتا ہوں کٹ, اس کو میں اگین یہاں پہ پیسٹ کر دوں گا. اس کو میں نے کٹ کر لیا ہے اور یہاں پہ میں ایک ہیڈنگ رائٹ کر رہا ہوں سپوز h1, اور میں یہاں پہ رائٹ کرتا ہوں ہیلو ورلڈ. اس طریقے سے اس کو سیو کریں. سیو کر کے آپ جیسے ہی براؤزر میں جاتے ہیں تو یہ ہمارے پاس آؤٹ پٹ یہاں پہ آ چکی ہے وداؤٹ پیج ریفریش. پیج ہم یہاں پہ ریفریش نہیں کر رہے, آٹومیٹکلی آپ یہاں پہ کوئی بھی چینج کرتے ہیں, سپوز ہیلو ورلڈ, اور یہاں پہ میں رائٹ کرتا ہوں آئی ایم لرننگ سپوز ریئیکٹ جے ایس. ٹھیک ہے جی, اور یہاں پہ رائٹ کرتے ہیں ود فیاض وحید. اس کو سیو کریں. سیو کر کے آپ جیسے ہی ایپ میں جاتے ہیں تو ود ان فیو سیکنڈس وہ آٹومیٹکلی ریفریش ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بیسیکلی بہت سے ایڈوانٹیجز ہیں جس کی وجہ سے
ساری کی ساری جو دنیا ہے اس ٹائم ریکمینڈ ریئیکٹ جی ایس کو کر رہی ہے، اور جتنی بھی آپ کے پاس کہہ لیں کہ ٹاپ رینکنگ میں، یعنی کہ پوری دنیا میں، جیسے فیس بک، انسٹاگرام، واٹس ایپ وغیرہ، یوٹیوب وغیرہ، وہ ریئیکٹ جی ایس کو ہی یوز کر رہی ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ یہاں تک ہم نے جتنا بھی ڈسکس کیا ہے وہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے اور نیکسٹ مزید ہم یہاں پہ کچھ کانسیپٹس کو ڈسکس کریں گے۔ اگر یہاں تک کسی کو کوئی بھی پرابلم ہوتی ہے تو فیس بک کا پیج ہے، آپ وہاں پہ مجھے اسکرین شاٹ سینڈ کر دیں، میں انشاءاللہ آپ کو رپلائی کر دوں گا۔ دعا میں یاد رکھا کریں، اور چینل جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ ناصر۔